बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। हर जुमेरात को आपको एक ख़ास वजीफ़ा बताता हूँ और आज कुछ लेट हो गए हम। आज का वजीफ़ा आसान है और अल्लाह ताला का इसमें सिफ़ाती है और बड़े ज़बरदस्त इसके असरात हैं। अगर कोई इसके सिद्क़े नीयत से सिद्क़े दिल से पढ़े तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से इतनी इनायात और इतनी बरक़ात उसको हासिल होंगी कि वो हैरान हो जाएगा। आज का जो वजीफ़ा है ये है या हय्यो। हय्यो का मतलब होता है हमेशा ज़िंदा रहने वाला, दी एवर लास्टिंग, दी अलाइव। या हय्यो से मुराद वो ज़ात है जो जिसमें ज़िंदा रहने की क़ुव्वत बनफ़्स नफ़ीस मौजूद है। उसे ज़िंदा रहने के लिए किसी से इक्तसाब करने की, किसी से मदद करने की हाजत नहीं है। वो ख़ुद अपनी ज़ात में हई है, ज़िंदा है। बल्कि हई वो ज़ात है जो जिससे तमाम जो कायनात की अशिया हैं वो ज़िंदगी हासिल करती हैं। इंसान हों, जिन हो, चरिंद परिंद हों, हैवानात हों, अशजार हों, जिसमें ज़िंदगी की कोई भी शक्ल है वो सब उसके मोहताज हों, हय्यो वो ज़ात होती है। इसी तरह ये जो ज़ात पाक है वो तमाम जो कायनात की जितने अरवा हैं, जितनी जानदार चीज़ें हैं वो सब उसकी मोहताज हों और हई किसी का मोहताज ना हो। वो ज़ात पाक अल्लाह ताला की है। वो ख़ुद हई है अपनी ज़ात में और हर शय को हयात बख्शने वाला, बल्कि हर शय उसी की वजह से, उसी की अता से, उसी के करम से ज़िंदा है। ये इसमें पाक जो है इसका ख़ास तौर पे इसका जो मुवक्किल हाकिम फ़रिश्ता है उसका नाम अहयाईल है और ये इसम जलाली है। एक ज़हन में रखें कि तमाम जो अस्माए पाक के मैं वज़ाइफ बताता हूँ तो उसके मातहत जो फ़रिश्ता होता है इसमें पाक के 4 तादाद होती है। वाहिद इसमें पाक है जिसका जो मातहत फ़रिश्ते हैं उनकी तादाद 18 है और इन 18 फ़रिश्तों के मातहत 18 सफ़े हैं और हर सफ़ में 18 फ़रिश्ते हैं। तो जो आदमी इसमें पाक का ज़िक्र करता है उसमें एक ऐसी हयात पैदा हो जाती है और ऐसी क़ुव्वत और ताकत अल्लाह ताला अता फ़रमाते हैं। इसका ख़ास तौर पे इस वजीफ़े का एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये है, जिन लोगों की यादाश्त कमज़ोर हो उनके लिए ये बाकमाल है। तलबा के लिए, उलमा के लिए बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इसी तरह अगर कोई बंदा समझता है कि जी किसी वक्त मेरी अकल काम नहीं करती, बंदे कहते हैं जी मेरी इस वक्त अकल काम नहीं कर रही, उसके लिए भी ये वजीफ़ा बड़ा ज़बरदस्त है। इसी तरह मैं तरीक़ा उसका बाद में आपको अर्ज़ करूँगा कि कैसे उसको पढ़ना है। हमेशा तंदुरुस्त रहने के लिए, वो जो गालिब ने कहा था ना, तंग दस्ती अगर ना हो गालिब तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। इसमें पाक में तंदुरुस्ती भी है, तंग दस्ती दूर करने का भी बहुत बड़ा वजीफ़ा है। इसी तरह डॉक्टर और हकीम जो हैं उनके हाथ में शिफा, क्योंकि असल वो डॉक्टर हानिमन जो होम्योपैथिक का होता था मुजद, वो कहता था कि ये दवाई नहीं है, दवाई के पीछे जो हाथ है असल शिफा वो देता है। तो वो कैसे होगा, डॉक्टर हकीम इसको कैसे पढ़े। इसी तरह अगर किसी शख्स का कोई ऑपरेशन है तो ऑपरेशन से पहले अगर ये वजीफ़ा पढ़े तो इंशाअल्लाह ताला उसका ऑपरेशन जो है वो कामयाब होगा। उसका तरीका भी मैं बताऊंगा कि कैसे है। इसी तरह हादसे से हिफाजत रहने के लिए ख़ास तौर पे हमारे वो फ़ौजी मुजाहिद, वो नौजवान जो मुहिमों पे जाते हैं, फ़ौजी मुहिमों पे, और बड़ा ख़तरा होता है और हमारे कमांडोज़, उनके लिए ये बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है हिफाजत का जो मुश्किल। इसी तरह अगर पहाड़ी सफ़र हो, मुश्किल सफ़र हो, उसके लिए भी ये वजीफ़ा बड़ा ज़बरदस्त है। इस तरह जो है हाई ब्लड प्रेशर या फालिज जो होता है, फालिज में इंसान का जिस्म का कोई हिस्सा जो है वो मुर्दा हो जाता है, नाकारा हो जाता है, उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है, वो भी मैं बताऊंगा। इसी तरह जो क़ज़ाए हाजात है या आदमी अगर चाहे कि मैं मुस्तजाबुद दावात बन जाऊँ, मेरी दुआएं कबूल हों, उसके लिए ये बड़ा मुफीद है। असूल सेहत के लिए अगर कोई बंदा बीमार हो जाए और फिर उसको तंदुरुस्ती के लिए कैसे पढ़ना चाहिए। तंग दस्ती दूर करने का बड़ा ज़बरदस्त अमल है। कारोबार बंद हो गए, हालात कोई किसी के ख़राब हो गए, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से दोबारा उसको अच्छे हालात मिल जाएंगे। इसी तरह रंजो गम कोई आते हैं, ज़िंदगी में गम भी आते हैं इंसानों को, तो रंजो गम दूर करने के लिए वजीफ़ा बड़ा ज़बरदस्त है। इस तरह कोई कहता है कि अजाइबात रूहानी, मैं रूहानी तौर पे अजाइबात देखना चाहता हूँ, बुलंदी चाहता हूँ,
تو اس کے لیے بھی یہ وظیفہ بڑا زبردست ہے۔ اب میں اس کی ڈیٹیل آپ کو ایک ایک کر کے عرض کروں گا۔ سب سے پہلے ہمیشہ تندرست رہنے کے لیے یہ بہت زبردست وظیفہ ہے کہ ہر روز اس کو اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ روزانہ 21 دن پڑھنے کے بعد 21 دن مسلسل پڑھے گا، اور اس کے بعد پھر اس کو کھلا پڑھتا رہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیشہ تندرست رہے گا۔ اور اگر وہ معمول بنا لے کہ نماز فجر کے بعد روزانہ 707 مرتبہ یا حیو پڑھے، اور بہت آسان ہے، یہ چند منٹ میں 3 4 5 منٹ میں ہو جاتا ہے، تو ہمیشہ تندرستی اس کو رہے گی۔ اس طرح ڈاکٹر اور حکیم اگر چاہتے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں شفا اللہ تعالیٰ عطا فرما دے، تو وہ اس اسم پاک کو روزانہ صبح اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک سے 180 مرتبہ اس کو پڑھ کر گھر سے نکلیں یا اپنے کلینک میں جائیں، دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ کس طرح اللہ اس کے ہاتھ سے شفا دیتا ہے۔ آپریشن کسی کا ہونا ہو تو اس سے پہلے جو ہے وہ مریض جو ہے وہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ 700 مرتبہ اس کو پڑھنا شروع کر دے، انشاءاللہ آپریشن سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کے سارے معاملات درست کر دے گا۔ اسی طرح حادثے سے بچنے کے لیے، جیسے میں نے کہا، فوجی نوجوان ہمارے بھائی جو ہوتے ہیں وہ مہموں پہ جاتے ہیں، بڑی مشکل مہمیں ہوتی ہیں ان میں، اور اگر پہاڑی علاقوں میں کسی کو ڈرائیو کرنا ہے یا ہوائی سفر میں جانا ہے یا کوئی بھی مشکل جو سفر ہے، یا دریا میں کشتی چلانے والا ہے، دریا میں جہاز چلانے، اس کے لیے بڑا زبردست وظیفہ ہے۔ 180 مرتبہ روزانہ اس کو پڑھے، 7 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ، اور اس کے بعد جو ہے اس کو 100 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے، انشاءاللہ تعالیٰ سفر آسان ہوگا، خطرات میں محفوظ رہے گا۔ فالج کسی شخص کو اگر ہو گیا ہے تو اس شخص کو 7 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ 707 مرتبہ روزانہ پانی پر پڑھ کے پلائیں، 21 دن کے اندر اندر انشاءاللہ اس کو شفا نصیب ہو جائے گی۔ ہائی بلڈ پریشر جو ہے آج ہر دوسرے بندے کو ہے، 7 مرتبہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ اس اسم پاک کو لکھ لیں اگر زعفران کے ساتھ کسی پلیٹ میں، اور اس میں اس کو پانی پلا دیں مریض کو یا اس گلاس میں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو شفا ہو جائے گی۔ اسی طرح مستجاب الدعوات بننے کے لیے اول آخر 5 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 141 مرتبہ اس کو روزانہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ دعائیں قبول ہوں گی۔ اسی طرح صحت کے لیے جو ہے وہ کوئی بھی خطرناک اگر بیماری ہے تو 3000 مرتبہ روزانہ پڑھ کے اول آخر درود شریف کے ساتھ مریض کو پانی پلائیں، انشاءاللہ تعالیٰ مریض بہت جلد جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تنگ دستی دور کرنے کے لیے بہت مجرب ہے، 777 مرتبہ اس اسم پاک کو 70 دن تک پڑھنا ہے اول آخر درود پاک کے ساتھ۔ 70 دن کے بعد 2 نفل حاجت کے پڑھ کے اور دعا کرے اللہ کی بارگاہ میں، اللہ تعالیٰ میری تنگ دستی دور فرما دے اور میں تیری راہ میں خرچ کرتا رہوں گا، اور پھر اس کے بعد ہر نماز کے بعد مستقل اس کو بنا لے کہ 21 مرتبہ روزانہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھتا رہے گا۔ تنگ دستی جو ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کے قریب بھی نہیں آئے گی، مشکلات ساری حل ہوں گی۔ اسی طرح رنج و غم کسی کو آ گیا، کوئی عزیز فوت ہو گیا، کوئی نقصان ہو گیا اور آدمی پہ رنج طاری ہے، بندہ ناکام ہو گیا کسی امتحان میں، اس کے لیے بڑا زبردست ہے کہ 7 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ 41 دن تک پڑھے، انشاءاللہ خوشی نصیب ہوگی، طبیعت اس کی بحال ہو جائے گی۔ عجائبات روحانی ہر آدمی چاہتا ہے جن کا دین کی طرف رجحان ہوتا ہے یا روحانیت کی طرف کہ مجھے روحانی معاملات جو ہیں مجھ پہ کھل جائیں، نماز عشاء کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 1800 مرتبہ 90 دن تک اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے اس پہ عجائبات روحانی مشاہدہ شروع ہو جائے گا، لیکن یہ نہ کرے کہ یہ میں لوگوں سے پیسے بٹورنے کے لیے یا لوگوں کو امپریس کرنے کے لیے یا اپنی بزرگی ثابت کرنے کے لیے میں کروں گا، نہیں۔ اگر وہ راز کو راز نہیں رکھے گا تو پھر اس عمل کا نقصان ہو جائے گا، اور جب وہ عجائبات اس پہ کھل جائیں روحانی تو 2 نفل شکرانے کے ادا کرے، اور اگر وہ مستقل بنا لے کہ میں ہر روز اللہ تعالیٰ کا شکر جو ادا کرنے کی 2 نفل پڑھوں گا، اور اس کو اگر تہجد کے وقت پڑھنا شروع کرے تو ایسے اس پہ معاملات کھلیں گے۔ اگر دیکھے تو ہے باریک فطرت کا حجاب اتنا، نمایاں ہیں فرشتوں کے تبسم ہائے پنہانی۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائے نصیب فرمائے۔ بار بار دہرا رہا ہوں، بچ جائیں اس بات سے، آنے والی آفات سے بچنے کے لیے
پاکستان میں خدا کے لیے اپنے لیڈروں سے، اپنے پیروں سے، اپنے مولویوں سے، اپنے رہنماؤں سے غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری نہ کرو، صرف وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرو۔ یہ لیڈر، یہ سارے، یہ دنیا سے، یہ فانی لوگ، یہ چلے جائیں گے، یہ جھوٹ مکر فریب کی دنیا، اس سے بچیں اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا رشتہ قائم کریں، جو اس دنیا میں بھی کام آئے گا، آخرت میں بھی کام آئے گا، قبر میں بھی، حشر میں بھی وہ رشتہ کام آئے گا۔ نکلیں بابوں وابوں کے چکر سے، سب لوگ مل کے نعرہ لگائیں گے۔ میں تو گزشتہ 3 دہائیوں سے نعرہ لگا رہا ہوں، لوگ تو اب لگاتے ہیں، جب مطلب ہوتا ہے نعرہ لگاتے ہیں، جب وقت نکل جاتا ہے تو پھر یہ نعرہ ان کو اچھا نہیں لگتا۔ ہم زوردار نعرہ لگائیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔